بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ ایم ڈبلیو لیکچر پر آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ناظرین، آج ہم بات کرتے ہیں ایٹا، پی ایس ٹی اور سی ٹی ٹیسٹ کے بارے میں۔ جس طرح آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ دو ڈویژن کا ٹیسٹ ہوا ہے اور باقی ڈویژنز کا ٹیسٹ باقی ہے، تو کینڈیڈیٹ میں کنفیوژن پائی جاتی ہے کہ ٹیسٹ کب ہوں گے۔ اس طرح آپ لوگ فیس بک وغیرہ پر بھی فیک نیوز دیکھ سکتے ہو، جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹیسٹ اس دن ہوگا یا اس تاریخ کو ہے، تو یہ ساری نیوز فیک ہے۔ سب سے پہلے میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ یہ ساری نیوز فیک ہے۔ آج میں آپ لوگوں کو ایک ایسی ٹرک بتاؤں گا جس سے آپ لوگوں کو سب سے پہلا پتہ چلے گا کہ ٹیسٹ کب ہوں گے۔ ناظرین، سب سے پہلے میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ کنفرم نیوز کا پتہ مجھے بھی نہیں ہے، کیونکہ یہ ایٹا والے ڈیسائڈ کرتے ہیں کہ ٹیسٹ کب ہوں گے۔ لیکن آج میں آپ لوگ کو ایک ایسی ٹرک بتاؤں گا جس سے آپ لوگ کو سب سے پہلے خبر ہوگی، سب سے پہلے معلوم ہوگا کہ ٹیسٹ کب ہوں گے۔ اس کے علاوہ آج ہم یہ اندازہ بھی لگا سکتے ہیں کہ ٹیسٹ کب ہو سکتے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں ناظرین، جس طرح آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ ایٹا کے جتنے بھی ٹیسٹ ہوئے ہیں وہ ہفتہ اور اتوار کے دن ہوئے ہیں۔ تو اب ہم اندازہ لگاتے ہیں کہ ٹیسٹ کب ہو سکتے ہیں۔ تو جس طرح آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ آج 4 مئی ہے اور 7 اور 8 مئی کو ہفتہ اور اتوار آتے ہیں، تو چونکہ ابھی عید کی چھٹیوں کی وجہ سے اس 7 اور 8 کو تو نہیں ہو سکتے، کیونکہ ابھی رول نمبر بھی ایشو ہوں گے، تو وہ ایک ہفتہ پہلے ایشو ہوتے ہیں، اور پھر 14 اور 15 کو اگلی پھر دوبارہ ہفتہ اور اتوار آتے ہیں، تو اس پر ٹیسٹ ہو سکتے ہیں۔ لیکن اب یہ کنفرم نہیں ہوا ہے کہ کون سے ڈویژن کے ہوں گے۔ پھر 21 اور 22 مئی کو پھر دوبارہ ہفتہ اور اتوار آتے ہیں، تو پھر دوبارہ کسی اور ڈویژن کے ہو سکتے ہیں۔ اس طرح 28 اور 29 تاریخ کو پھر ہفتہ اور اتوار آتے ہیں، تو پھر اسی دن ٹیسٹ ہو سکتے ہیں۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں کہ ہمیں سب سے پہلے خبر کس طرح ہوگی کہ ایٹا نے ٹیسٹ کا اعلان کیا ہے۔ تو جس طرح آپ لوگ کو پتہ ہے کہ ایٹا کا آفیشیل فیس بک پیج ہے، اور وہ وہاں پہ سب سے پہلے پوسٹ کرتی ہے کہ یہ ٹیسٹ اس دن ہوگا اور اس تاریخ کو ہوگا، لیکن ہمیں وہ پوسٹ بہت لیٹ پہنچتی ہے۔ تو آج میں آپ لوگ کو ایک ایسی ٹرک بتاؤں گا جس سے آپ لوگ کو ایٹا کی جو پوسٹ ہوگی وہ سب سے پہلے آپ لوگ کو بر وقت پہنچے گی۔ تو ناظرین، جس طرح آپ لوگ اسکرین پر دیکھ سکتے ہو، ایٹا کا آفیشیل فیس بک پیج جس کو یہ بلو مارک بھی لگا ہے، ٹک مارک، تو یہ اس کا آفیشیل پیج ہے۔ باقی جتنی بھی پیجز ہے وہ فیک ہے۔ تو آپ لوگ سب سے پہلے اس کو لائک کرے، اور پھر آپ لوگ کو جو 3 ڈاٹ نظر آ رہے ہیں اس پر کلک کر لے، پھر یہاں پہ جو مینیج فالو سیٹنگ لکھی ہے آپ لوگ اس پر کلک کر لیں، پھر یہاں پہ جو فیوریٹ لکھی ہے آپ لوگ اس پر کلک کر لیں، پھر یہاں پہ فیوریٹ کو ٹک مار لگائیں۔ اس طرح یہ فیس بک پیج آپ لوگوں نے فیوریٹ پر رکھ دی، اور اب اس کی پوسٹیں سب سے پہلے آپ لوگ کو پہنچیں گی۔ اس کے علاوہ ایٹا کا جو ویب سائٹ ہے جہاں پہ ہم نے اپلائی کیا تھا، تو گوگل میں آپ لوگ سرچ کر سکتے ہو، اور جس طرح آپ لوگ دیکھ سکتے ہو یہاں پہ بھی رول نمبر ایشو جب ہوتے ہیں تو یہاں پہ آتے ہیں، تو یہاں پر جو رول نمبر لکھے ہیں آپ لوگ یہاں پر بھی چیک کر سکتے ہو۔ جس بھی ٹیسٹ کے رول نمبر آتے ہیں تو سب سے پہلے یہاں پہ وہ دیے جاتے ہیں۔ تو اس طرح آپ لوگ کو سب سے پہلے معلوم ہوگا کہ کون سے ٹیسٹ کب ہیں اور کس تاریخ کو ہیں۔